محبت کے ساتھ جو اعلی سنت کا ذوق رکھتا ہے، اعلی حضرت سے محبت کرتا ہے، اعلی حضرت کے عقائد کے مطابق میرے ساتھ ہی کلام جھوم جھوم کے پڑے گا، خاموش نہ ہو۔ بات بے قرآن ہے معاویہ معاویہ، بات بے قرآن ہے کیجیے گا نہیں کسی اور کے ساتھ قرآن ہے معاویہ معاویہ، قرآن ہے معاویہ۔ آپ جیسا کہ جانتے ہیں یہ سنیوں کی شرافت ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ ہم کبھی اپنے سٹیج پہ کسی کو یہ ضرورت نہیں دیں گے کہ ہم آپس میں اختلاف پیدا کریں، ہم محبت والے لوگ ہیں۔ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین۔ ہم نے محبت رسول سے کی ہے، صبر کر لو، صبر کر لو، صبر کر لو، صبر کر لو، بس اتنی محبت ہے۔ شاہ صاحب کیا دیکھیے، یہ مختصراً آپ کے سامنے مختصراً جو کچھ میرا جس نے کرنا ہے بیشک کرے۔ الحمدللہ سنی سید ہوں، حسبی نسبی سید ہوں، خاندان سید ہوں، اور سنیوں کا سٹیج کا عالم ہوں الحمدللہ۔ یہ بات عقیدے کی میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور میں برداشت کروں گا ہوں تو آپ بھی برداشت کریں گے صرف ایک لفظ بول کے اجازت کرنا۔ اگر اتھے کسی نے والدہ تو کوئی بندہ گالیاں دیتا ہوئے تو برداشت کر سکتا نہیں، برداشت کر رکھتا نہیں، برداشت کر رکھتا۔ میرے والد نے جس 84 سال گالیاں دیتے ہیں میں برداشت کر کے ان سب، میرے والدین جس مولا علی بھی گالیاں دیتے ہیں، نبیاں بھی گالیاں دیتے ہیں، فاطمہ بھی گالیاں دیتے ہیں، اسنا حسینا بھی گالیاں دیتے ہیں، میں کتوں برداشت کر رکھتا ہوں۔ اچھا اب وہ کلام پیش کرتے ہیں اعلی حضرت بول رہے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیا تھوڑا ماحول صاف ہو گیا؟